निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा है कि मशरिकी और मगरबी सरहद में सूरत हाल खतरनाक जरूर है, मगर इंतखाबात बरवक्त होंगे। मशरिकी और मगरबी महाज के खतरात पर काबू पा लेंगे। इंतखाबात इलेक्शन कमीशन का मैंडेट है। हर हुकूमत को एस्टेब्लिशमेंट के चेहरे का तासुर दिया जाता है। चेयरमैन PTI को बजरिया मुकदमात सियासत से बाहर करने की बात दुरुस्त नहीं। पाकिस्तान सिफारती तन्हाई का शिकार नहीं। कश्मीर के केस का दिफा और उसकी वकालत मुख्तलिफ बैनुल-अक़वामी फोरम्स पर करते रहेंगे। अफगानिस्तान में नेटो असलहा दहशत गर्दों के हाथ लगने से मुतल्लिक बयान का मकसद अमरीका पर इल्जाम लगाना नहीं था। मगरबी सरहद पर दहशत गर्दी का चैलेंज दरपेश है। अपने लोगों की हिफाजत के लिए जहां जरूरी समझा कार्रवाई करेंगे। पाकिस्तान के अरब, खलीजी और दीगर इलाकाई ममालिक के साथ मजबूत ताल्लुकात हैं। मगरिब के साथ कई दहाइयों पर मुहित ताल्लुकात आने वाले सालों में मजीद मजबूत होंगे। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास में शिरकत के लिए रवानगी से कबल अमरीकी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू देते हुए की। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल का जिक्र करते हुए निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मकबूजा जम्मू कश्मीर इंसानी हकूक की संगीन खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं। भारत की काबिज अफवाज ने पूरे इलाके को दुनिया की सबसे बड़ी जेल में तब्दील कर दिया है, जबकि कश्मीरियों की आवाज को दबाया जा रहा है। इंतखाबात से मुतल्लिक बाज़ अफवाहों को मुस्तरद करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुल्क में आम इंतखाबात के इनेकाद की तारीख का ऐलान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का मैंडेट है और इलेक्शन कमीशन ने इस हवाले से बाज़ इक़दामात भी किए हैं। हमें उम्मीद है कि इलेक्शन कमीशन इस अमल को ईमानदारी से मुकम्मल करेगा। उन्होंने निगरान हुकूमत की जानिब से इंतखाबात के इनेकाद के लिए इलेक्शन कमीशन को माली वसाइल और सिक्योरिटी फराहम करने के हवाले से हुकूमत के अज़्म का इआदा किया। माजी में 2 सूबों में इंतखाबात के इनेकाद में तख़ीर के बारे में सवाल पर निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुमकिन है कि इस दौर में कुछ मसाइल होंगे जिन्हें मुख्तलिफ फोरम्स ने कबूल किया था। वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क में जमहूरी अमल को बरकरार रखने के अज़्म का इआदा करते हुए कहा कि इंतखाबी अमल को बगैर किसी रुकावट के और एहसन अंदाज में आगे बढ़ाने के लिए इक़दाम किए जाएंगे। एक सवाल के जवाब में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुल्क में इजहार राय की आज़ादी है और आज़ादी इजहार राय के हवाले से हमारे इशारिये खित्ते में बहुत बेहतर हैं। मुल्क में मीडिया की आज़ादी है। मीडिया हुकूमत, इसके इदारों या मुआशी अमूर के हवाले से किसी भी मसले पर आवाज़ उठा सकता है या नशर कर सकता है। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ कानूनी मुकदमात के बारे में सवाल के जवाब में वज़ीर-ए-आज़म ने इस तासुर की सख्ती से तरदीद की कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म को सियासत से दूर रखने की कोशिशें की जा रही हैं। अफगान, तालिबान और पाकिस्तान तनाव से तसादुम की तरफ। मुनाफिकत का अंजाम अल्लाह ने कुरान में कुफर से बदतर करार दिया है और सच्ची बात यह है कि पाकिस्तान को अफगानिस्तान के हवाले से मुनाफिकत की सजा मिल रही है। 9/11 के बाद हमारे पास 2 रास्ते थे। एक ये कि हम मुल्ला उमर की तरह रिस्क लेकर अमेरिका, उसके इत्तेहादियों बल्कि अक़वाम मुत्तहिदा को ना करते, और दूसरा रास्ता उस आलमी इत्तेहाद में शमूलियत का था। जनरल परवेज मुशर्रफ ने सानी और जिक्र फैसला किया। अब अगर इसके बाद अमेरिका या करज़ई हुकूमत पाकिस्तान के मुफादात का ख्याल नहीं रख रही थी तो हमारे जर्नैलों में ये हिम्मत होनी चाहिए थी कि वो अमेरिकी इत्तेहाद से निकल जाते, लेकिन चौंके ऐसी जुर्रत ना कर सके। इसलिए दर पर्दा दोबारा अफगान तालिबान को सपोर्ट करना शुरू किया। एक तरफ अमेरिका के इत्तेहादी थे, उसके बदले में उससे डॉलर भी ले रहे थे, उसको जमीनी रास्ता भी दे रखा था, ड्रोन के अड्डे भी दे रखे थे। मुल्ला अब्दुल सलाम ज़ईफ और डॉक्टर गैरत भेर को गिरफ्तार करके अमेरिका के हवाले भी किया। मुल्ला उबैदुल्ला अखूंद और मुल्ला बरादर जैसे तालिबान के अहम रहनुमाओं को अमेरिकी खुशनुदी के लिए गिरफ्तार भी किया। लेकिन दूसरी तरफ तालिबान की पाकिस्तान के सरहदी इलाकों में मौजूदगी और सरगर्मियों से सरफे नजर किया, जिसकी वजह से वहाँ TTP को पनपने का मौका मिला। दूसरी तरफ हमारे जर्नैल साहिबान ने MMA और इमरान खान को मैदान में उतारा, जो अफगान तालिबान के हक में और अमेरिका के खिलाफ या फिर ड्रोन हमलों के खिलाफ तहरीकें चला रहे थे। मीडिया पर दानिशवरों और दिफाई तजियाकारों को ये हिदायत थी कि वो अफगान तालिबान को अच्छा और पाकिस्तानी तालिबान को बुरा कहें, हालांकि वो एक ही सिक्के के 2 रुख थे। अमेरिका हम पर डबल गेम का इल्जाम लगाता रहा, लेकिन हम न सुधरे। फिर जब हमारे अपने सरहदी इलाके और सवात मैदान जंग बन गए तो हामिद करजई और अशरफ गनी हमारी मिन्नतें करते रहे कि हमारे दुश्मनों यानी तालिबान को पनाह देने से बाज आ जाओ, लेकिन हम अपनी हजारों लाशें उठाने के बावजूद बाज ना आए।
ایک مرحوم جرنیل صاحب ٹی وی پر آ کر یہاں تک کہتے رہے کہ مورخ یہ لکھے گا کہ ایک مرتبہ پاکستان آرمی نے امریکہ کے ہتھیاروں سے سوویت یونین کو شکست دی اور دوسری مرتبہ پاکستان آرمی نے امریکی ہتھیاروں سے امریکہ کو شکست دی۔ امریکہ نے پاکستان کو لالچ بھی دیا اور دباؤ بھی ڈالا، لیکن جب ہر حربہ ناکام ہوا اور طالبان کی مزاحمت کم ہونے کی بجائے بڑھتی رہی تو اس نے یکسر یو ٹرن لے لیا۔ امریکہ نے قطر معاہدے کے تحت افغانستان کو دوبارہ طالبان کے حوالے کیا۔ سابق امریکی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر جان بولٹن نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ جب پینٹاگون وغیرہ نے صدر ٹرمپ کو بتایا کہ ہمارے انخلا سے وہاں پر القاعدہ، ٹی ٹی پی اور داعش جیسی تنظیمیں مضبوط ہو سکتی ہیں، تو ٹرمپ نے سوال کیا کیا وہ امریکہ تک پہنچ کر دوبارہ 9/11 جیسی کارروائی کر سکیں گی؟ تو انہیں جواب ملا کہ نہیں، امریکہ کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا، جس پر ٹرمپ نے کہا کہ اگر ایسا ہے تو پھر میں کیوں اپنے فوجی مرواؤں اور کیوں اپنے لوگوں کا پیسہ خرچ کروں؟ وہاں اگر حالات خراب ہوتے ہیں اور مذکورہ تنظیمیں مضبوط ہوتی ہیں تو ہونے دو، پاکستان جانے، ایران جانے، چین اور وسط ایشیائی ریاستیں جانے۔ چنانچہ امریکی اور نیٹو فورسز افغانستان کو طالبان کے سپرد کر کے اور خربوں کا جدید ترین اسلحہ پیچھے چھوڑ گئیں، جس کا ایک بڑا حصہ ٹی ٹی پی کو بھی ملا، کیونکہ وہ اس جنگ میں افغان طالبان کے شانہ بشانہ لڑ رہی تھیں۔ تماشا یہ ہے کہ افغان طالبان کی فتح جو ٹی ٹی پی کی فتح بھی تھی، انہوں نے اپنے ہاں افغان طالبان اور القاعدہ کو پناہ دی تھی اور پاکستانی ریاست کے خلاف جنگ اس بنیاد پر شروع کی تھی کہ اس نے طالبان کے خلاف امریکہ کا ساتھ کیوں دیا۔ اتنا جشن افغانستان میں نہیں منایا گیا جتنا کہ پاکستان میں منایا گیا۔ اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ افغانوں نے غلامی کی زنجیریں توڑ دیں۔ دفاعی تجزیہ کار اور ریٹائرڈ جرنیل ٹی وی چینلز پر بیٹھ کر خوشی سے پھولے نہیں سما رہے تھے۔ اس وقت کے وزیر اطلاعات فواد چودھری نے صحافیوں کو لے جانے اور وہاں جشن منانے کے لیے خصوصی جہاز تیار کیا، لیکن پھر کسی دانا شخص کے کہنے پر وہ جہاز نہیں بھیجا گیا۔ اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید نے کابل کے سرینا ہوٹل میں مشہور زمانہ چائے کا کپ پیا اور پھر امارات اسلامی سے کہا کہ وہ ٹی ٹی پی کو ان کے ساتھ بٹھائے۔ امارات اسلامی نے ایسا کیا، لیکن وہ مذاکرات ناکام ہوئے۔ اب نئی عسکری قیادت ٹی ٹی پی سے بات نہیں کرنا چاہتی اور اس کا مطالبہ ہے کہ افغان طالبان ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کریں، لیکن افغان طالبان ایسا کرنے کی بجائے مشورہ دے رہے ہیں کہ پاکستان ان سے مذاکرات کرے۔ دوسری طرف ٹی ٹی پی نے اپنی کارروائیاں بڑھا دی ہیں اور پاکستانی پالیسی سازوں کی رائے ہے کہ اس میں انہیں امارات اسلامی کی مکمل سپورٹ حاصل ہے، جس کا مقصد پاکستان کو اپنی ٹرمز پر لانا ہے۔ چنانچہ پاکستان کے تعلقات امارات اسلامی کے ساتھ تناؤ کے شکار ہیں اور میرے منہ میں خاک، اگر یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہا تو یہ تناؤ کسی بھی وقت تصادم کی شکل اختیار کر سکتا ہے۔ میری اطلاع کے مطابق دونوں فریق ایک دوسرے کے خلاف سخت اقدامات کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ اللہ کرے دونوں فریق ایک دوسرے کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھانے کی بجائے ایک دوسرے کی مجبوریوں کو مد نظر رکھ کر پرامن حل نکالیں۔ لیکن کیا یہ اب ان جرنیلوں، مذہبی اور سیاسی رہنماؤں، طالبان کے حامی دانشوروں کا اخلاقی فرض نہیں کہ وہ جا کر افغان طالبان اور پاکستان کے مابین قضیے کو سلجھائیں یا پھر اپنی ماضی کی پالیسیوں اور تجزیوں پر قوم سے معافی مانگیں؟ پاکستان اور افغانستان کے درمیان اہم سرحدی گزرگاہ 8 روز تک بند رہنے کے بعد جمعے کو دوبارہ کھول دی گئی ہے، تاہم ان پڑوسی ممالک کے درمیان کشیدگی ابھی تک ختم نہیں ہو سکی ہے۔ ایک سرکاری ذرائع نے انکشاف کیا ہے کہ ایکسپریس ٹریبیون گزشتہ ہفتے پاکستان اور افغانستان کے درمیان جاری کشیدگی کی بنیادی وجہ کالعدم تحریک طالبان پاکستان کے خلاف کارروائی نہ کرنا ہے۔ تورہم بارڈر کراسنگ 6 ستمبر کو اس وقت اچانک بند کر دی گئی تھی جب سرحد پر نئی پوسٹوں کی تعمیر سے متعلق تنازع پر پاکستان اور افغان سیکیورٹی فورسز نے فائرنگ کی۔ دونوں فریقوں نے ایک دوسرے پر تنازع کو ہوا دینے کا الزام لگایا اور بعد میں سرحد بند کر دی۔ دریں اثنا افغان فریق کا اصرار ہے کہ وہ سائیڈ پر پرانے ستونوں کی مرمت کر رہے ہیں۔ پاکستان کا دعویٰ ہے کہ افغان حکام پاکستان سرزمین پر نئی پوسٹیں بنا رہے ہیں، تاہم اس سرحدی تنازع کی سطح کے نیچے ایک گہرا مسئلہ ہے۔ حکام کے مطابق سرحد کے اس پار ٹی ٹی پی کی پناہ گاہوں کا وجود، سرحد کو دوبارہ کھولنے کا فیصلہ افغان طالبان کے رہنما امیر خان متقی افغانستان کے عبوری وزیر خارجہ کی مداخلت کے بعد کیا گیا۔ کابل میں پاکستانی سفارتی مشن کے ساتھ مذاکرات جاری ہیں۔ سراج الدین حقانی عبوری وزیر داخلہ اور حقانی نیٹ ورک کے سربراہ پاکستان سے بھی رابطے میں ہیں۔ انہوں نے انسانی بنیادوں پر سرحد کو دوبارہ کھولنے کا مطالبہ کیا۔ واضح رہے کہ 6 ستمبر کو ٹی ٹی پی کے سینکڑوں دہشت گردوں نے کیلاش چترال میں 2 چوکیوں پر حملے شروع کر دیے تھے۔ اس کے بعد ہونے والے تبادلے کے نتیجے میں کم از کم 12 دہشت گرد مارے گئے اور 4 پاکستانی فوجیوں کی شہادت ہوئی۔